इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को जी 10-10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। यह खबर कोई नई नहीं है, कोई अचंभे की बात नहीं है, ना हैरान होने की ना परेशान होने की बात है कि क्या हो गया है। इमरान खान को सजा सुना दी गई है, शाह महमूद कुरैशी को सजा सुना दी गई है। यह कोई नई खबर नहीं है। रात के 11 बजे जो मैंने वीलॉग किया उसके अंदर मैंने आपको बता दिया था कि अगले 24 घंटों के अंदर अंदर साइफर केस के अंदर इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को सजा सुना दी जाएगी। और इसके अलावा तोशाखाना के केस के अंदर भी इमरान खान को 10 साल के करीब सजा सुना दी जाएगी। अब इसका जैसे ट्रायल हुआ साइफर का कि रात 14 घंटे समाप्त हुई, पूरा पाकिस्तान सो चुका था, तहज्जुद के लिए दोबारा उठने वाला था पाकिस्तान। उस वक्त तक 14 घंटे साइफर की समाअत चली, इमरान खान के वकला को हक दिफा नहीं दिया गया, सरकारी वकील उस्ताद शागिर्द मिलकर जो है वो गवाहान पर जिरा करते रहे। और आज सुबह सुबह फिर अदालत लगी। अब जो है शाह महमूद कुरैशी का बयान भी नहीं रिकॉर्ड किया गया और जनाब जज साहब आए, जज साहब ने कहा मैं आप दोनों को 10-10 साल कैद की सजा सुनाता हूं। तो इंतहाई भोंडा ट्रायल, इंतहाई भोंडा कि रियासत ने बताया कि ना भी सबूत जो जितना गंदे से गंदा ट्रायल भी कर ले हम करके सजा सुना सकते हैं। ये जज फिर कहते हैं जेआईटी बनाओ। ओ जजों की तौहीन हो गई, जजों की तज़हीक हो गई, एना जज्जा दी इज्जत करानी जे। बंदा पूछे एना जज्जा दी इज्जत करानी जे। जज हमायूं दिलावर, जज अबुल हसनात जुल्करनैन, जज काजी फायज ईसा कौम को कहते हैं ना जज्जा दी इज्जत करो, वरना जेआईटी बनी भी है वो एफआईए आएगी, पकड़ लेगी, गिरफ्तार कर लेगी। वो क्या कहते हैं, ये मुंह और मसूर की दाल कि कितना भोंडा ट्रायल। एक शख्स को सुना ही नहीं गया, उसके वकला को नहीं सुना गया। और उस्ताद शागिर्द यानी एक उस्ताद सरकारी प्रोसिक्यूटर है, शागिर्द इमरान खान के दिफा में लगे हुए हैं। अच्छा, वो एक खेल रचा के 14 घंटे की रात को समाप्त करके इमरान खान तो कल समाप्त में आया ही नहीं, 3 दफा बुलाया गया, चौथी दफा इमरान खान आया थोड़ी देर के लिए। इमरान खान ने कहा जज साहब जब फिक्स मैच खेल रहे हैं, और जब फिक्स मैच खेल रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा जब आपने हमें ज़िबा करना है, और जब आपने हमें ज़िबा करना है तो कर दे, इतने गंदे तरीके से आप ज़िबा कर रहे हैं। तो इमरान खान चला गया। आज भी खबर है कि जब इमरान खान को सजा सुनाई गई, इमरान खान मुस्कुरा रहा था कि 10-10 साल कैद बामुशक्कत, इमरान खान मुस्कुरा रहा था। मैं थोड़ी सी चीजें आपके सामने रख दूं। शाह महमूद कुरैशी की जानिब से बयान रिकॉर्ड कराने से कबल ही फैसला सुना दिया गया। फैसला सुनाने के बाद जज अबुल हसनात जुल्करनैन अदालत से उठकर चले गए। फैसले के बाद बानी पीटीआई मुस्कुराते रहे। अच्छा, मेरा तो अभी बयान ही रिकॉर्ड नहीं हुआ। शाह महमूद कुरैशी का एहतजाज, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने अदालत में मुख्तसर फैसला सुनाया। समाअत के आगाज पर मुल्जमान बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को दफा 342 का सवालनामा दिया गया। बानी पीटीआई की जानब से पहले अपना 342 के तहत बयान अदालत में रिकॉर्ड करवाया। खान साहब आपसे आसान सा सवाल है, साइफर कहां है? बानी पीटीआई का बयान मुकम्मल होने के बाद अदालत का इस्तफसार। मैंने वही बयान में कहा है कि मुझे नहीं मालूम, साइफर मेरे दफ्तर में था। बानी पीटीआई का जवाब, खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब मेरी तरफ देखें, मैं आपको 10-10 साल कैद की सजा सुनाता हूं। तो ये हुआ है। मैंने कहा खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब मेरी तरफ देखें, मैं आपको 10-10 साल कैद की सजा सुनाता हूं। खान साहब उधर ही मुस्कुराए। वो एक फोटो याद होगी, अब जेल के अंदर कैमरा तो नहीं था ना, वो एक वीडियो आपको याद होगी, सद्दाम हुसैन को सजा सुनाई दे गई थी और कहा था उठो तुम्हें सजा सुनानी है। तो सद्दाम ने वो कहा था अमरीकी कुत्ते, मैं तुम्हारे कहने पे नहीं उठूंगा, और फिर सजा सुनाई गई। सद्दाम उधर वो मुस्कुरा रहा था पीछे, वो तो सेम उसी तरह का मंजर, इमरान खान मुस्कुरा रहा था। अब इस केस को, क्योंकि इसके अंदर इतने लूप होल हैं
کہ اس ٹرائل کو 2 دفعہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا لدم کر چکی ہے، اور پھر اس ٹرائل پر اس کیس پر سپریم کورٹ کے اندر بڑے سنگین نوعیت کے سوالات اٹھ چکے ہیں، اور اس کے اوپر جو اتنا بڑا نوٹ لکھا تھا جسٹس اطہر حمد اللہ صاحب نے، تو جناب پی ٹی آئی نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اس کے خلاف وہ اپیل کریں گے ہائی کورٹ کے اندر بھی، اور اس کے بعد بھی سپریم کورٹ کے اندر بھی، اور کل ہی اپیل کی جائے گی. یہ سب کو پتا ہے یہ کیس ٹکنے نہیں جا رہا. ابھی انٹرنیشنل میڈیا پہ جو ہو رہا ہے نا، کہ یہ کیا بکواس ہے. وہ ایک شخص نے بتایا کہ امریکہ انٹرفیئرنس کر رہا ہے. وہ بے شرمو، ایک ملک آپ کی عزت کے ساتھ کھیل رہا ہے. اس نے بتایا، اس نے گیرج جگانے کی کوشش کی، وہ بجائے امریکیوں کو کچھ کہنے کے، آپ نے وہ جس نے بتایا کہ چور آ گئے ہیں، آپ کے ملک پر ڈاکہ پڑ گیا ہے، آپ نے اسے اٹھا کے لٹکا دیا. ایسی تھو ہو رہی ہے کہ پاکستان کے اندر محب وطن ہونا گناہ ہے. لیکن یہ سزا سنانے کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا پی ٹی آئی کا ووٹر مایوس ہو جائے. سسٹم سے تو ویسے مایوس ہے، اس ووٹ سے وہ کہ نہیں یار بات ہی کو نہیں، عمران خان کو سزا ہو گئی، اب ووٹ دینے کا فائدہ ہی کو نہیں. نمبر 1. نمبر 2، پی ٹی آئی کا ووٹر، پی ٹی آئی کا ورکر اشتعال میں آ جائے کہ ہم چھوڑیں گے نہیں اس جج کو، ہم چھوڑیں گے نہیں ان نیوٹرلز کو، ان فلانوں کو احتجاج کریں، روئے پٹے، یعنی وہ ایک تماشا لگے، آگ 9 مئی پارٹ 2 ہو جائے تو ہم پی ٹی آئی کو اس میں لٹکا دیں. ورنہ اگر ان کے پاس ثبوت ہوتے ہیں 9 مئی کے جو کہتے ہیں کہ وہ ملوث، وہ ماسٹر مائنڈ، تو اب تک کچھ ہو چکا، ثبوت آ چکے ہوتے، یا پی ٹی آئی کو ان ثبوتوں کی بنا پر قلم کروا چکے ہوتے. وہ تو ہوا نہیں، تو وہ ہو جائے. لیکن اب پی ٹی آئی کا ورکر بڑا سیانہ ہو چکا ہے. ان کو پتہ ہے ہم نے اپنا فوکس 8 فروری سے ادھر ادھر نہیں کرنا. ہمارا اس وقت پہلا فوکس ہونا چاہیے 8 فروری. ابھی میں مظہر عباس صاحب کو سن رہا تھا جیو نیوز پہ، انہوں نے کہا اس کے 2 ہی ہوں گے امپیکٹ، یا تو پی ٹی آئی بیٹھ جائے گی، مایوس ہو جائے گا، یا پھر ورکر غصے میں آئے گا اور وہ اپنے غصے کا اظہار 8 فروری کو کرے گا، اور پورا ملک گھروں میں نہیں بیٹھے گا. پھر جو 24 کروڑ نکلیں گے، وہ کیا کہتے ہیں کہ نہ کوئی نیوٹرل، نہ کوئی وہ دھاندلی، نہ کوئی اور، پھر ایک عوامی انقلاب ہوگا اور عوام اپنا فیصلہ سنا دے گی. تو اس وقت اس سزا کا مقصد ہی یہ ہے. ورنہ آج عمران خان نے بڑا واضح کر دیا، جو انہوں نے بیان دیا کہ کس طرح میرا روس کا دورہ تھا، کس طرح میں گیا، کس طرح اسٹیبلشمنٹ جنرل باجوہ جو ہیں وہ آن بورڈ تھے، اور کس طرح پھر سائفر آیا، وہ ساری انہوں نے جو ہے نا سارا کچھ انہوں نے بتایا، اور یہ ساری قوم اس بارے میں جان بھی چکی ہے. میں نے آپ کو رات کو بتایا تھا نا کہ سزا کل سنا دی جائے گی عمران خان کو. اگلے 24 گھنٹے انتہائی اہم ہے. اور جس طرح کا ٹرائل ہوا ہے کہ عمران خان کا تو وکلا ہی نہیں جانے دیا گیا اندر، سرکاری وکلا، اور ابھی رات کو 14 گھنٹے کی سماعت ہوئی، آج سزا سنا دی بھی گئی. ابھی اسی طرح کی سزا میں نے آپ کو کہا کہ توشہ خانہ کے اندر بھی سزا سنائی جائے گی. لیکن قوم نے ان چیزوں پر فوکس نہیں کرنا، کیونکہ خان کو پتا تھا کہ فکس میچ ہے. خان بار بار کہہ رہا تھا کہ آپ نے سزا سنانی ہے نا، آپ سنا دیں. آپ یہ اتمام حجت کیوں کرتے ہیں آپ جب فکس میچ کھیل رہے ہیں؟ اور کل بڑا غصے میں تھا جج ابو الحسن نازل کرنا ہے، بار بار آپ بدتمیزی کر رہے ہیں، آپ یہ کر رہے ہیں، آپ میرا احترام نہیں کر رہے. تو ہمایوں دلاور نے تو پھر کوئی 19-20 کوئی رکھا ہوگا، کوئی تھوڑا سا جو ٹرائل کا کوئی بھرم. اس جج نے تو بالکل بھرم رکھا ہی نہیں ہے. تو یہ ٹرائل نہیں ٹکنے جا رہا، یہ کیس نہیں ٹکنے جا رہا. عمران خان پریشان نہیں ہوا سزا سن کے، بلکہ عمران خان مسکرا رہا تھا. اب قوم کو اسٹیبلشمنٹ کے پلان میں نہیں آنا، ان کا بلکہ پلان الٹنا ہے. کوئی احتجاج، کوئی مار دھاڑ، کوئی جلاؤ گھیراؤ، اس طرف نہیں جانا. اپنا فوکس 8 فروری پر رکھنا ہے، اور پھر 8 فروری کو ایسے نکلنا ہے کہ دنیا کے جناب 200 ممالک دیکھیں، دنیا کی 7 ارب آبادی دیکھیں کہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، وہاں پہ ایک قیدی نمبر 804 ہے، اس کو ناجائز کیسز کے اندر سزا سنائی گئی ہے اپنے وطن سے، اپنی قوم سے محبت کے جرم میں. اور آج اس کی قوم نے، آج اس کی زندہ قوم نے
اس اڈیالہ جیل کی زنجیریں، اڈیالہ جیل کی سلاخیں توڑ کر اس کو باہر نکال لیا ہے. اس کے 24 کروڑ قوم نکلی ہے اور انہوں نے ٹھپے لگائے ہیں اور انہوں نے عمران خان کو سرخرو کر دیا ہے. وہاں کے جج، وہاں کی اسٹیبلشمنٹ، وہاں کے جرنیل، ان سب کے پلانز ملیا میٹ ہو چکے ہیں. تو یہ ہے عملی طور پہ جو آپ لوگوں نے کرنا ہے اس سزا کے رد عمل میں. ورنہ اگر پاکستانی اسی طرح خاموش رہے، 8 فروری کو بھی مایوس ہو گئے، تو پھر نہ کوئی خان کا مستقبل ہے، نہ کوئی آپ کا مستقبل ہے. پاکستان زندہ باد.